بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللہ والوں میں امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے شادی میں رکاوٹ ہو اور رشتہ نہ ملتا ہو یا پھر رشتے کا جواب نہ آتا ہو تو اللہ والوں میں آج آپ کے لیے رکاوٹ کا توڑ کرنے والا آزمایا ہوا وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں یہ سورہ یاسین کا عمل مبارک ہے اور جو بندہ بھی یہ وظیفہ کرتا ہے تو پھر ساری زندگی وہ دعائیں ہی دیتا ہے اللہ والو پہلا سوال یہ ہے کہ بیٹیاں ہیں رشتے نہیں آتے تو اللہ والو میں آپ کو بار بار بتاتا رہتا ہوں کہ جب تلک اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم راضی نہیں ہوں گے تب تلک ایسے ہی ناکامیوں پریشانیوں اور مصیبتوں کا سامنا ایسے ہی رہے گا آپ جو بھی کام کریں گے ہر کام میں رکاوٹ ہوگی جوان بچیاں دروازے پر بیٹھی ہیں اچھے رشتے نہیں ملتے ماں باپ کے لیے سب سے بڑی پریشانی اور سب سے بڑی رکاوٹ ہے یہ کوئی کام یا کاروبار شروع کرتے ہیں تو کام تباہ و برباد ہو جاتے ہیں سونے کو ہاتھ لگاتے ہیں تو وہ مٹی بن جاتا ہے ہر قدم پر ناکامیوں اور پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور رشتے کے لیے تو اس عمل مبارک کو بہت ہی مجرب پایا گیا ہے پہلی بات تو یہ کہ اچھے رشتے نہیں ملتے اور اگر کوئی اچھے رشتے مل جائیں تو رشتے کا جواب ہی نہیں آتا ہے پھر وہی رکاوٹ رستے میں آ جاتی ہے اور ماں باپ لاچار اور پریشان ہو کر تھک ہار کر بیٹھ جاتے ہیں اور بہت مایوس ہو جاتے ہیں آج میرے ان پیارے بہن اور بھائیوں کے لیے یہ خاص الخاص عمل مبارک ہے ہر قسم کی رکاوٹ کو اگر آپ ختم کرنا چاہتے ہیں تو بس یہ وظیفہ پڑھ لیں انشاءاللہ تعالی آپ کے تمام بند رستے کھل جائیں گے اور رشتوں کے ایسے سبب اسباب پیدا ہوں گے ایسے غیبانہ تعلقات جڑیں گے کہ چٹ منگنی پٹ بیاہ ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی آپ کے بچے یا بچی کا ایسا نصیب کھلے گا جو آپ نے کبھی سوچا بھی نہ ہوگا اللہ والو یہ ہمارا کئی بار کا آزمودہ عمل مبارک ہے جو میرا بہن اور بھائی رشتے کی بات کرتا ہے یا پھر مشکلات اور رکاوٹوں کی بات کرتا ہے تو میں فوراً اس کو یہی عمل مبارک بتاتا ہوں الحمدللہ اس عمل مبارک کی برکت سے پھر وہ بہن بھائی انشاءاللہ دعا ہی دیتے رہتے ہیں چند دنوں میں ہی ان کی رکاوٹیں پریشانیاں بیماریاں مصیبتیں دور ہو جاتی ہیں اور اچھے اور نیک رشتوں کا سبب بن جاتا ہے اور کیوں نہ بنے کیونکہ یہ عمل مبارک سورہ یاسین کا ہے جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ سورہ یاسین قرآن پاک کا دل ہے پھر جو بندہ اس قرآن پاک کے دل کو دل کی لگی کے ساتھ پڑھتا ہے تو فوراً اس کے تمام مسائل حل ہو جاتے ہیں اور اس کی تمام رکاوٹیں اور بندشیں ٹوٹ جاتی ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے غیب کے خزانوں سے فوری غیبی مدد آ جاتی ہے یہ عمل بہت پرتاثیر عمل ہے رکاوٹ اور بندش کے لیے اسے ضرور کیجئے گا ایک بار اگر آپ یہ عمل مبارک کر لیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ پوری زندگی آپ مجھے دعائیں دیں گے آئیے اب ہم آپ کو یہ مجرب عمل بتاتے ہیں ذرا توجہ اور دھیان سے سنیے گا اور اس پر عمل کیجئے گا اللہ والو آپ نے صرف دو بار سورہ یاسین پڑھنی ہے اپنے جائز مقاصد کو دل و دماغ میں رکھتے ہوئے اور تصور کرتے ہوئے ایک بار آپ نے نماز فجر کے بعد پڑھنی ہے اور ایک مرتبہ نماز عشاء کے بعد پڑھنی ہے یعنی سونے سے پہلے ایک بار سورہ یاسین ضرور پڑھنی ہے اب پڑھنے کا جو طریقہ ہے وہ ذرا دھیان اور توجہ سے سن لیجئے گا اللہ والو سورہ یاسین کے اندر سات مبین ہیں جب سورہ یاسین پڑھتے ہوئے آپ پہلے مبین پر پہنچیں وہاں پر آپ نے رک جانا ہے پھر آپ نے ایک مرتبہ سورہ فلق اور ایک مرتبہ سورہ ناس پڑھنی ہے اول و آخر ایک ایک مرتبہ درود پاک لگانا ہے پھر آپ نے آگے سے سورہ یاسین پڑھنی شروع کرنی ہے جب آپ دوسرے مبین پر پہنچیں
تو رک جانا ہے، پھر آپ نے وہی عمل دہرانا ہے، یعنی بسم اللہ پڑھ کر ایک بار سورہ فلق پڑھنی ہے اور سورہ ناس پڑھنی ہے، اول آخر درود ابراہیم لازمی لگانا ہے آپ نے ایک ایک مرتبہ، پھر آپ نے سورہ یاسین کی آگے سے تلاوت کرنی ہے، جب آپ تیسرے مبین پر پہنچیں تو پھر آپ نے وہی عمل دہرانا ہے، یعنی ساتوں مبینوں پر آپ نے یہی عمل دہرانا ہے، اور آپ جب سورہ یاسین مکمل پڑھ لیں تو پھر آپ سات مرتبہ سورہ یاسین سورہ فلق پڑھیں اور سورہ ناس پڑھیں، اور پھر اس کے بعد آپ سات مرتبہ درود ابراہیم پڑھیں، بس پھر آپ اللہ کے حضور دعا کریں، تو پھر انشاءاللہ تعالی آپ کی تمام رکاوٹیں بندشیں ختم ہو جائیں گی۔ بہت پر تاثیر اور مجرب عمل ہے، اسے ضرور کیجئے گا اور دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ اور قرآن پاک کی تلاوت کریں، غریب یتیم بچوں کو کھانا کھلائیں، بے شک اللہ آپ کے اعمال سے راضی ہوگا۔ آج کی ان قبولیت کی گھڑیوں میں دعا کرتا ہوں آپ نے آمین ضرور کہتے جانا ہے، کیا پتا آپ میں سے کسی ایک کی آمین سے اللہ پاک ہماری دعا قبول فرما لے۔ اے میرے اللہ، اے میرے پیارے اور غفور و رحیم اللہ، ہم سب کی جو جو مشکلات ہیں ان کو آسان فرما۔ میرے اللہ ہم پر اپنی خاص مہربانی فرما دے، خاص کرم فرما دے، اور میرے اللہ یہ جو سال ہے اس کی خوشیوں کا سال بنا دے۔ میرے اللہ جو ہم سے غلطیاں، جو ہم سے کوتاہیاں ہو گئی ہیں، میرے اللہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہمیں معاف کر دے۔ محترم ناظرین، جب بھی دعا کیا کرو تو عاجزی کے ساتھ گڑ گڑا کر دعا کیا کرو۔ جب آپ عاجزی کے ساتھ گڑ گڑا کر دعا کریں گے تو اللہ پاک آپ کی دعاؤں کو ضرور قبول فرمائیں گے۔ اللہ پاک آپ کے رزق میں، آپ کی روزی میں برکت عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اللہ پاک آپ کی مشکلات کو آسان فرمائے، آپ کی روزی میں بہت زیادہ اضافہ ہو۔ آمین ثم آمین۔ تو کون کون یہ بہترین نوافل نماز ادا کرے گا وہ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائے گا، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر جتنا ہو سکے اس ویڈیو کو دوسرے مسلمانوں تک شیئر کرنے کی کوشش کریں۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔